السلام علیکم ناظرین، تحفہ یا علی مدد۔ میں ہوں اعتزاز نقی اور ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں خبریں محلہ بنی ہاشم سے۔ سب سے پہلے آج کی ہیڈ لائنز۔ کوفہ کے بازار میں تیر، تلوار اور نیزے خریدنے والوں کا رش لگ گیا۔ ناکے لگ گئے، جاسوس چھوڑ دیے گئے۔ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا عمر ابن سعد یزیدی فوج کا کمانڈر مقرر کر دیا گیا۔ حسین سے جنگ کرو، رے کی گورنری لے لو، عمر سعد کو پیشکش۔ شمر ذیلجوشن کی قیادت میں 4000 کا لشکر کوفہ سے کربلا روانہ ہو گیا۔ اور اب خبروں کی تفصیل۔ کوفہ کے بازار میں تیر، تلوار اور نیزے خریدنے والوں کا رش لگ گیا۔ تفصیلات کے مطابق کوفے کے لوہے کے بازار میں تیر، تلوار، نیزے اور دیگر آلات جنگ خریدنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ان تیز دھار آلات کو زہر میں بجھایا جا رہا ہے۔ ہر شخص انعام کی لالچ میں رسول خدا کی آل کا خون بہانے کی جلدی میں ہے۔ ناکے لگ گئے، جاسوس چھوڑ دیے گئے۔ کوفہ اور بصرہ میں خوف کا یہ عالم ہے کہ امام حسین کے حامیوں کو قید اور نظر بند کرنے کے باوجود جاسوسوں کی مدد سے امام کے حامیوں کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ جگہ جگہ چھاپے اور ناکے لگا دیے گئے ہیں۔ سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا عمر ابن سعد یزیدی فوج کا کمانڈر مقرر کر دیا گیا۔ سعد ابن ابی وقاص کے بیٹے عمر ابن سعد کو امام حسین کے مقابلے میں یزیدی فوج کا کمانڈر مقرر کر دیا گیا ہے۔ اس کی عدم موجودگی کی صورت میں شمر کو کمان سنبھالنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ حسین سے جنگ کرو، رے کی گورنری لے لو، عمر سعد کو پیشکش۔ سعد ابن ابی وقاص کے بیٹے عمر ابن سعد کو ایرانی علاقے رے کا گورنر بنانے کے احکام جاری ہو چکے تھے۔ امام حسین کے کربلا آنے کے بعد یزید نے ابن زیاد کو حکم دیا، عمر ابن سعد سے رے کی گورنری کا فرمان واپس لے لو اور رے کی گورنری کو امام حسین کے ساتھ جنگ میں فتح کے ساتھ مشروط کر دو۔ عمر ابن سعد اور اس کی بیوی جاریہ کے لیے رے کی گورنری ایک دیرینہ خواب تھی جو پورا ہوتے ہوئے عین وقت پر چکنا چور ہوتا نظر آ رہا تھا۔ شمر ذیلجوشن کی قیادت میں 4000 کا لشکر کوفہ سے کربلا روانہ ہو گیا۔ اطلاعات کے مطابق شمر ذیلجوشن کی قیادت میں 4000 سواروں پر مشتمل لشکر کوفہ سے کربلا کے لیے روانہ ہو گیا۔ آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.tv110.com، فالو کیجئے ہمارا فیس بک پیج اور سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل۔ مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے محلہ بنی ہاشم سے۔ اللہ نگہبان۔